बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। जो सबकी ऑडियो रिकॉर्ड्स करते हैं ना सर, उनकी ऑडियो भी लीक हो जाती है। और ऐसा ही हुआ है जी। एज अ DGISI कॉल एक लीक हुई है और बड़ी बात है। और जिस प्लेटफॉर्म से ये जाके लीक हुई है, बहुत अच्छे से अंदाज़ा लगाया जा सकता है वो प्लेटफॉर्म किसका है, उस प्लेटफॉर्म का मालिक कौन है, उस प्लेटफॉर्म का एम्प्लॉय कौन है। बड़े ज़बरदस्त किस्म के एक्सक्लूसिव कुछ डिटेल्स मैं आपको देने के लिए जा रहा हूँ। और इसके अलावा ब्रिगेडियर गफ़ार जो अभी हिरासत में लिए गए हैं जनरल फैज़ साहब के कोर्ट मार्शल को इनिशिएट करने के बाद, उनकी हकीकत क्या है, वो इतने ब्लू आइड क्यों थे, तो उसकी भी कुछ डिटेल्स मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। हमाद अजहर साहब का रौला उनके इस्तीफे का, खैर उसके ऊपर उमर अयूब साहब ने एंट्री डाली है, उसकी भी कोई तफसील रखता हूँ। कुछ अहम चीज़ें जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले जी, अबसार आलम साहब और जनरल फैज़ हमीद साहब की ना ऑडियो कॉल एक अदद लीक हुई है। लीक नहीं हुई है, उन्होंने रिलीज़ की है। हाँ, लीक तो होता है गलती से हो जाए, नहीं, रिलीज़ हुई है। और ये ऑडियो क्योंकि समा टीवी के प्लेटफॉर्म से हुई है। समा टीवी, अलीम खान साहब जिसके ओनर हैं। अलीम खान साहब कौन? पाक सरजमीन पार्टी के सदर। बाकी आपको बहुत कुछ पता है कि उनको सदर से लेके पार्टी से लेके तमाम चीज़ें जितवाने में बनाने में कौन किसका किधर कितना किरदार है। ये जब कभी फॉर्म 45-47 खुलेंगे तो सबको इस बात की तफसील का अंदाज़ा हो जाएगा। तो समा टीवी से रिलीज़ हुई है। और अबसार आलम साहब और जारी बात है जनरल फैज़ अमीर साहब की ये गुफ्तगू है। तो अबसार आलम साहब समा टीवी के मुलाजिम हैं, तो यकीनन उन्होंने ही दी होगी कि उस वक्त मैंने रिकॉर्ड की थी। अब ज़रा वक्त आ गया है, क्योंकि बंदा ही पाबंद सलासिल है, ना कोई बात कर सकता ना जवाब दे सकता, तो क्यों ना ज़रा उसकी वो ऑडियो लीक कर रहे, थोड़ा सा ज़रा डिस्कस हो जाए। जब सब बंदे अपने टावियाँ मार रहे हैं तो ज़रा कुछ ज़रा मैं भी कुछ प्रूफ के साथ ज़रा बात कर दूँ। तो यही हुआ जी। और यकीनन उन्होंने रिलीज़ की है और उस वक्त रिकॉर्ड की हुई थी। तो इस गुफ्तगू में जनरल फैज़ हमीद साहब अबसार आलम साहब को ये कह रहे हैं, बल्कि गिला करते हुए नजर आ रहे हैं कि हमारे बंदे आपकी शिकायतें करते हैं। एज ए DGISI और अबसार आलम चेयरमैन पैमरा उस वक्त थे, और एज ए DGISI शिकायत करते हुए नजर आ रहे हैं कि हमारे बंदे आपकी शिकायतें करते हैं कि आपके पास हमारे काम भिजवाए जाते हैं और आप हमारे काम नहीं करते। तो फैज़ हमीद साहब गिला कर रहे थे। बहरहाल अबसार आलम साहब ने बहुत अच्छा ट्रीट किया एक DGISI को। डेफिनेटली उन्हें DGIC को डील करते हुए ये कहा कि सर ज़रा बताएं तो सही, हुआ क्या, कौन सा गिला है मेरे से। तो जिस पर जनरल फैज़ हमीद साहब ने कहा कि 2 चैनल्स हमने लाइसेंस बेचे थे, 2 चैनल्स के, तो उनके दीगर मामलात हैं वो ज़रा क्लियर करवा दें। उन्होंने पूछा कौन से चैनल, ने कहा मुझे नहीं पता, मुझे इतनी तफसील का नहीं पता, ब्रिगेडियर गफ्फार आपके पास आएंगे तो काइंडली आप इस मामले को ज़रा हल कर दीजिएगा। तो बहरहाल उन्होंने क्लियर की तमाम बातें। तो अबसार आलम साहब ने कहा ये मामला तो आपने पहले मुझसे कभी भी नहीं कहा था। तो बहरहाल ब्रिगेडियर गफ्फार साहब के मुतल्लिक ये वही गफ्फार साहब हैं जो अभी गिरफ्तार है, फौज की हिरासत में। इनका भी कोर्ट मार्शल इनिशिएट होना है, ये भी मैं आपको बताऊं। ये पूरा एक नेटवर्क है ना। तो ये राइट हैंड थे जनरल फैज हमीद साहब के, और ISI में थे, ये राइट हैंड थे। और फैज हमीद साहब के लिए काम कर रहे होते हैं, ब्लू आइड होते हैं, क्यों नहीं, इसमें कोई ऐसी कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन बहरहाल इसीलिए पकड़े भी गए। तो अब यहाँ ये चीज़ है, दिन जिन 2 चैनल्स का जिक्र कर रहे हैं उसके सिलसिले में तो इमरान मीर साहब आपने नाम सुना होगा, सीनियर जर्नलिस्ट है, डायरेक्टर न्यूज़ है आप न्यूज़ के लास्ट टाइम। तो इमरान मीर साहब कहते हैं, जो डायरेक्टर न्यूज़ थे आप न्यूज़ के, उन्होंने कहा और इंडस न्यूज़ जिसके आफ्ताब इकबाल साहब जिसको चलाते थे, इमरान मीर साहब ट्वीट कहते हैं कि गालबन आप अबसार आलम साहब को कह रहे हैं, गालबन आप न्यूज़ और इंडस न्यूज़ के लाइसेंस की बात हो रही है ना। वो कहते हैं मैं खुद इस चैनल में था और मैं इस प्रोजेक्ट का गवाह रहा हूँ। आफ्ताब आलम इसके CEO थे, आफ्ताब इकबाल साहब। और 6 माह बाद ब्रिगेडियर गफ्फार, जिन्हें BGB कहते हैं, उनके नाम से मशहूर थे, फिर मुझे पता चला कि असल कहानी क्या है। यहाँ से डंडी मार रहे हैं जी इमरान मीर साहब। 6 माह पहले हमें पहले दिन से पता था कि ये चैनल आप न्यूज़ कौन है, इसके पीछे कौन है, कौन नहीं है। इनको 6 माह बाद पता चला, यहाँ से डंडी मार रहे हैं। बहरहाल वो ये कह रहे हैं कि भेद खुला, पूरे चैनल के एक बंदे को पता था, मेरे इतने दोस्त थे बॉस उधर वहाँ मुलाजिम थे, वो कह रहे थे हमें सबको पता है इस बात का। तो मीर साहब को 6 माह बाद पता चला, तो मेरे लिए ये एक्सेप्टेबल नहीं है। बहरहाल इतना सहन में रखें कि जो दूसरों की कॉल रिकॉर्ड करते हैं ना सर, उनकी कॉल रिकॉर्ड भी होती है और रिलीज भी होती है।
جنرل فیض حبیب DGISI کی بھی کالنگ کو ریکارڈ کرتا ہوگا، وہی ہوئی جس سنیں، اور وقت ضرورت اس میں ریلیز ہونا ہوتا ہے، یعنی کس کی آرکائیو میں کس کس کی کالیں رکھی۔ تو سر طاقتور بھی ذرا احتیاط سے بات کیا کریں۔ میں تو یہ کہوں گا آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ جنرل فیض صاحب کے ساتھ سلوک کیا ہونے والا ہے، ان کے ساتھ آگے چل کر ہونا ہی کیا والا ہے، بس آپ یہ اندازہ لگا لیں۔ ادھر مزید انکشافات ہو رہے ہیں جی، اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل صاحب یہ جولائی کے مہینے میں ان کو اریسٹ کیا گیا تھا، حراست میں لیا گیا تھا، اناؤنس خیر اب ان کا کیا گیا، اور اکرم صاحب ان سے متعلق پتہ چلا ان کے واٹس ایپ گروپس کا انکشاف ہوا ہے، اور ایک عمر چیمہ صاحب بتا رہے ہیں کہ ان کا موبائل وغیرہ لیا گیا، زیر حراست لیا گیا، تو جب موبائل بھی لیا گیا ان کے واٹس ایپ گروپ کو بھی دیکھا گیا، تو جس میں 3 یورپی نمبرز بھی تھے۔ عمران خان صاحب کے لیے پیغام رسانی بیرون ملک سے ہوتی تھی، یہ عمر چیمہ صاحب خبر دے رہے ہیں، اور زلفی بخاری اور پنجاب کی سابق وزیر، خاتون وزیر، ان سے بھی رابطوں کا انکشاف ہوا ہے، اور عملے کے 6 افراد بھی شامل تھے ان کے ساتھ۔ تو کہانی مزید کھلتی بھی نظر آ رہی ہے سر، مجھے یہی لگ رہا ہے۔ میں نے اصل میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ اتنی سی خبریں آپ کو ہفتے 10 دن کے اندر یہ اتنی بڑی خبریں نظر آئیں گی، بہت سی چیزیں ہم لوگ بھول جائیں گے، اتنی بڑی خبریں بننے والی ہیں، یہ بہت کچھ ہو رہا ہے۔ یہ معاملہ ججز تک جانا ہے، حاضر سروس ججز تک جانا ہے، یہ معاملہ سویلینز تک جانا ہے، یہ معاملہ پولیس کے اعلیٰ ترین افسران تک جانا ہے، یہ پورا نیٹ ورک ہے سر۔ یہ فوج میں تختہ الٹنے کے حوالے سے اس کو اس حد تک فوج کے لوگ ڈسکس کر رہے ہیں۔ حکومت کو نہیں، حکومت کا تختہ نہیں الٹنا، لائک یہ والی پوزیشن میں۔ خیر ابھی اور بہت سی چیزیں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنی ہیں۔ ہاں، وہ پاکستان تحریک انصاف میں بہرحال ایک تماشا لگا، میں کہا پہلے ذرا وہ بتا دوں۔ کل حافظ فرز صاحب پرسوں انہوں نے استعفیٰ دیا، پارلیمانی لیڈر بنایا گیا تھا ان کو پنجاب اسمبلی کا، انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ اب حماد اظہر صاحب جو پنجاب کے صدر ہیں، انہوں نے PTI پنجاب کی صدارت سے استعفیٰ دے دیا، اور یہ کہا ہے کہ میری پارٹی میں سے یہ نہیں ہے، باقاعدہ انہوں نے بولا، انہوں نے کہا بدقسمتی سے میری عمران خان صاحب تک رسائی نہیں ہے، کیونکہ نہ ہی میں نے پریس کانفرنس کی اور نہ ہی میں نے کوئی ڈیل کی ہے، اس لیے میری نقل و حرکت پر سختی ہے، میں ڈیالہ نہیں جا سکتا۔ پنجاب کی تنظیم سازی میں بہت سے ایسے فیصلے ہوئے جس میں نہ میری رائے شامل تھی اور نہ ہی رضامندی، میرٹ کی بجائے لابنگ پر فیصلے ہوئے اور بانی کو لا علم رکھا گیا، یک طرفہ انفارمیشن عمران خان صاحب کو پہنچائی گئی اور عمران خان صاحب سے غلط فیصلے کروائے گئے۔ کافی عرصے سے لابنگ جاری تھی کہ لاہور کے صدر چودھری اصغر کو بدلا جائے، اور آج وہ کامیاب ہو گئے۔ چودھری اصغر کا قصور یہی ہے کہ وہ 2 ماہ قید میں رہا، فارم 45 میں اس نے نواز شریف صاحب کو اور 3 ماہ سے وہ لاہور کے صدر منتخب ہوئے۔ میں دعویٰ کرتا ہوں کہ 3 ماہ میں جو کام اس نے کیا اور اگلی صفوں میں لڑا ہے، پہلے لاہور کے کسی صدر نے، حالانکہ وہ خود بھی صدر رہے ہیں، پہلے لاہور کے کسی صدر نے ایسا نہیں کیا۔ اور لاہور کا صدر ادھر فارغ ہو تو پنجاب کے صدر نے، ظاہری بات ہے حماد اظہر پنجاب کے صدر تھے، تو جب فارغ کیا گیا تو سائن تو انہوں نے کرنے تھے، انہوں نے کہا جی میں نے کوئی سائن وائن نہیں کرنا، تو پھر یہ جو صاحب ہے انہوں نے، چودھری اصغر صاحب، انہوں نے خود ہی استعفیٰ دے دیا، اور پھر عمر ایوب صاحب نے رد عمل دیا ایز اے پارٹی کے جنرل سیکرٹری، اور انہوں نے حماد اظہر صاحب کو رسپونڈ کرتے ہوئے کہا، انہوں نے کہا بہت ڈیڈیکیٹڈ رہے، پارٹی کے لیے آپ کی خدمات بہت زیادہ ہیں، اور کسی طور پر بھی انتھک محنت کیا آپ نے، تو آپ کا استعفیٰ منظور نہیں کرتا۔ تو حماد اظہر صاحب کا دوسری بار استعفیٰ نامنظور ہوا۔ بہرحال یہ بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو جس وقت تحریک کی ضرورت ہے، ایک زبردست پاور شو کی ضرورت ہے، پنجاب کے 27 تاریخ کو اگست کا انہوں نے اجازت ان کو مل گئی بھی ہے، اس وقت پارٹی خلفشار کا شکار ہے، اور یہ باقی کافی دکھ کی بات ہے۔ اور یہی نہیں، PTI کے جو جنرل سیکرٹری ہیں لاہور کے، حافظ ذیشان، ان کا بھی استعفیٰ سامنے آ گیا ہے۔ یہ ہے غلط بات ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر جنرل باجوہ صاحب سے متعلق سر نئی نئی چیزیں، نئے نئے انکشافات سامنے آ رہے ہیں، اور یہ انکشاف کرنے والے کوئی اور نہیں ہے، جنرل باجوہ صاحب کے انٹرویو لینے والے شاہد میتلا صاحب، ہمارے حلقہ احباب میں سے۔ تو شاہد میتلا صاحب نے پروگرام میں انکشاف کیا کہ جنرل باجوہ صاحب نون لیگ سے 3 شخصیات کے ذریعے رابطے میں تھے، ایک تھے شاہد خاقان عباسی، دوسرے تھے خواجہ آصف، اور تیسرے تھے ملک احمد خان۔ ٹھیک ہے، ملک احمد خان کے ذریعے وہ نواز شریف صاحب کو مارشل لا لگانے کا پیغام بھیج رہے تھے نون لیگ کو، کہ مارشل لا لگا دوں گا اگر مجھے ایکسٹینشن نہ دی۔ ایک چیز شاہد میتلا صاحب کہتے ہیں، انہوں نے جنرل باجوہ صاحب کے انٹرویوز بھی کیے میں ریٹائرمنٹ کے بعد۔ شاہد خاقان عباسی کو انہوں نے اپنی توسیع پہ لگایا ہوا تھا، ایکسٹینشن پہ، ٹھیک ہے، اور انہوں نے اپنے کچھ جرنیلوں سے بھی وعدہ کیا تھا میں نہیں بنا تو میں تم لوگوں کو بنوا دوں گا، تو کچھ نام بھی انہوں نے تفویض کیے ہوئے تھے۔
ایسے ناموں کا ذکر تھا جس میں کم از کم عاصم نہیں تھے. اچھا جی. اس کے علاوہ وہ شاید میتلا صاحب بتاتے ہیں کہ شاید خاقان عباسی کی ان میسیجز کے اوپر سرزنش بھی کی تھی نواز شریف صاحب نے، اور آخری دن تک یہ ایکسٹینشن کے لیے مذاکرات کرتے رہے جب تک کہ جنرل عاصم منی صاحب کی سمری فارورڈ نہیں ہوگی. تو بہرحال فیض حمید صاحب سے متعلق ان کا یہ کہنا تھا میتلا صاحب کا کہ فیض حمید صاحب دوبارہ عمران خان صاحب کو لانا چاہ رہے تھے، اور پھر یہ دوبارہ ڈی جی آئی ایس آئی بننا چاہ رہے تھے ریٹائرمنٹ کے بعد. اور انہوں نے اس کی مثال دی کہ جس طرح بینظیر بھٹو نے جنرل کلو کو ریٹائرمنٹ کے بعد ڈی جی آئی ایس آئی لگایا تھا، یہ ریٹائرڈ آدمی بھی ڈی جی آئی ایس آئی لگتا ہے، یہ سبب دی ہوتی ہے. تو اتنی ڈیپ گیم ہے. ہاں جی. اور میں اور آپ اس کو انڈرسٹینڈ کرنے میں 100% تو کر کے تھوڑا ہضم کرنے میں وقت لگائیں گے. کیا خیال ہے؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.